बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकात। मेरी इस्लामी बहनों, नमाज तरावी कैसे पढ़ी जाए? इस्लामी बहनों के लिए नमाज तरावी पढ़ने का अमली तरीका नियत से लेकर सलाम फेरने तक बताने जा रहा हूँ। मुझे उम्मीद है कि अगर आप ये वीडियो मुकम्मल देख लेंगी तो इस वीडियो को देखने के बाद आपके जहन में किसी किस्म का कोई कन्फ्यूजन या सवाल बाकी नहीं रहेगा। इंशाअल्लाह मैं बहुत ही आसान तरीके से आपको समझाने की कोशिश करूँगा। इस वीडियो को आपने मुकम्मल देखना है। सबसे पहली बात ये कि नमाज तरावी ये सुन्नत मुअक्कदा है। बहुत सी ख़वातीन ये समझती हैं कि शायद नमाज तरावी ये मर्दों के लिए पढ़ना ज़रूरी है, ख़वातीन पर इस नमाज का पढ़ना ज़रूरी नहीं है। ये बहुत बड़ी गलत फहमी है। देखें, रोज़ा जिस तरह रमज़ानुल मुबारक का एक ख़ास इबादत है, नमाज तरावी भी रमज़ानुल मुबारक की एक ख़ास इबादत है और इसका पढ़ना सुन्नत मुअक्कदा है। जिस तरह मर्दों पर इस नमाज का पढ़ना सुन्नत मुअक्कदा है, ख़वातीन पर भी इस नमाज का पढ़ना सुन्नत मुअक्कदा है। ख़वातीन भी नमाज तरावी अदा करेंगी। मर्द मस्जिद में जाकर जमात के साथ नमाज तरावी अदा करते हैं। ख़वातीन घर पर 20 रकअत नमाज तरावी अदा करेंगी। अब इसमें एक और चीज़ है कि नमाज तरावी में पढ़ना क्या है। बहुत सी ख़वातीन परेशान होती हैं कि नमाज तरावी में पढ़ेंगी क्या, इसके पढ़ने का क्या तरीका है और किस वक़्त हमने नमाज तरावी अदा करनी है, यानी इशा के फ़र्ज़ से पहले पढ़ेंगे या इशा की नमाज के बाद नमाज तरावी अदा करेंगे। देखें, इशा की जब आप 4 रकअत फ़र्ज़ और 2 रकअत सुन्नत पढ़ चुके हों तो उसके बाद फिर आप 20 रकअत नमाज तरावी अदा करेंगी और इसमें 2-2 रकअत करके आप 20 रकअत पढ़ेंगी। अगर 4 रकअत एक सलाम के साथ पढ़ना चाहती हैं तो ये भी जायज़ है, लेकिन बेहतर और अफजल ये है कि 2-2 रकअत करके आप 20 रकअत पढ़ें। और इसमें ये होता है कि 2 रकअत और फिर 2 रकअत, जैसे ही 4 रकअत मुकम्मल होंगी, अब 4 रकअत के बाद आपने थोड़ी देर का वक्फ़ा करना है। इसमें आप खामोश बैठे रहें या फिर कुछ ज़िक्र व अज़कार, तस्बीह, अल्हम्दुलिल्लाह, सुबहानल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, दुरूद पाक या फिर तरावी की तस्बीह वो आपको याद है तो सबसे बेहतर है। यानी हर 4 रकअत के बाद आपको थोड़ी देर का वक्फ़ा करना है, थोड़ी देर आपने रुकना है। इसके बाद फिर आपने दोबारा वो नमाज जारी रखनी है। इसी तरह 2-2 रकअत करके 20 रकअत और हर 4 रकअत पर थोड़ी देर का आपने वक्फ़ा करना है। इसमें एक और चीज़ है कि बहुत सी ख़वातीन परेशान होती हैं कि हमने पढ़ना क्या है, कौन सी सूरतें पढ़नी हैं, इसमें क्या कुछ पढ़ा जाता है। मेरी प्यारी इस्लामी बहनों, बिल्कुल आसान तरीका है। जो भी आपको कुरान मजीद का हिस्सा याद है, जो आपको कुरान मजीद की सूरतें याद हैं, वो आप नमाज तरावी में तरतीब के साथ तिलावत करेंगी। फ़र्ज़ करें कि आपको कुरान मजीद की आखिरी 10 सूरतें याद हैं तो आप हर रकअत में एक सूरत तिलावत करेंगी। इसी तरह आपकी 10 रकअत नमाज तरावी मुकम्मल हो जाएगी तो 10 सूरतें भी मुकम्मल हो जाएंगी। फिर दोबारा से शुरू कर लें 10 सूरतें, इसी तरह फिर दोबारा 10 रकअत भी मुकम्मल हो जाएंगी और 10 सूरतें भी मुकम्मल हो जाएंगी। तो इसी तरह आपकी 20 रकअत मुकम्मल हो गई। अगर आपको 10 सूरतें याद नहीं हैं, चारों कुल याद हैं, तो आप हर रकअत में सूरे फातिहा के बाद एक एक कुल करके चारों कुल 4 रकअत में पढ़ें। 4 रकअत मुकम्मल हो जाएंगी।
اور 4 صورتیں بھی مکمل ہو جائیں گی، اور اسی طرح 4 رکعت کر کے 20 رکعت ادا کریں۔ فرض کریں اگر آپ کو ایک ہی صورت یاد ہے، یعنی کوئی ایسی اسلامی بہن جو یہ کہتی ہے کہ مجھے چاروں کل بھی نہیں آتے، صرف ایک ہی صورت سورہ اخلاص قل هو اللہ احد یہ صورت یاد ہے، تو جب بھی آپ یہ صورت تلاوت کر سکتی ہیں۔ ہر رکعت میں یعنی 20 رکعتیں ہیں تو 20 رکعتوں میں آپ سورہ اخلاص ہی تلاوت کر لیں، آپ کی نماز ہو جائے گی۔ سورہ فاتحہ کے بعد آپ سورہ اخلاص پڑھ لیں۔ اسی طرح آپ نے 20 رکعت مکمل کرنی ہے۔ اس میں یہاں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ نیت کیسے کرنی ہے۔ نیت جو ہے یہ ضروری ہے۔ اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے۔ بہت سے لوگ پریشان ہوتے ہیں کہ نیت تو ہمیں کرنی ہی نہیں آتی۔ دیکھیے نیت کیا ہے۔ نیت دراصل دل کا پختہ ارادہ ہے۔ زبان سے الفاظ ادا کر کے نیت کرنا یہ کوئی ضروری چیز نہیں ہے۔ نیت کرنا چاہتے ہیں تو نیت کریں کہ میں نے 2 رکعت نماز تراویح کی نیت کی۔ اللہ تعالیٰ کے واسطے منہ میرا کعبہ کی طرف، یا 20 رکعت کی ایک ساتھ بھی نیت کر سکتے ہیں۔ نیت میں نے کی 20 رکعت نماز تراویح کی۔ اللہ تعالیٰ کے واسطے منہ میرا کعبہ کی طرف، دل ہی میں ارادہ کر لیں، بس اتنا کافی ہے، نیت ہو گئی۔ نیت کرنے کے بعد آپ کو تکبیر تحریمہ کہہ کر نماز شروع کرنی ہے۔ اللہ اکبر کہہ کر ہاتھ باندھ لیں گے اور یہ پڑھنا شروع کریں گے جس طرح میں بتا چکا ہوں کہ عشاء کی 4 رکعت فرض اور 2 رکعت سنت پڑھنے کے بعد آپ 20 رکعت نماز تراویح ادا کریں گی، وطر نہیں پڑھیں گے۔ پہلے ہم نے تکبیر تحریمہ کہہ کر نماز شروع کی۔ اب یہاں پر سب سے پہلے ہم نے ثنا پڑھنی ہے، سبحانک اللہم و بحمدی، مکمل ثنا۔ اس کے بعد پھر اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اور بسم اللہ الرحمن الرحیم، اور اس کے بعد پھر سورہ فاتحہ پڑھیں گے۔ اس کے بعد پھر آپ کوئی صورت ملا لیں، جو بھی آپ کو صورتیں یاد ہوں ان میں سے ایک صورت آپ تلاوت کر لیں ترتیب کے ساتھ، یعنی جو رکعت آپ پہلے پڑھ رہے ہوں اس میں پہلی صورت، اگلی رکعت میں اس سے اگلی صورت۔ مثال کے طور پر آپ نے پہلی رکعت میں قل اعوذ برب الفلق پڑھی ہے تو دوسری رکعت میں آپ نے قل اعوذ برب الناس پڑھنا ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ آپ پیچھے کی طرف لوٹیں سورہ اخلاص کی طرف یا قل یا ایھا الکافرون کی طرف، اس طرح نہیں، یہ الٹ ہو جائے گا۔ تو ترتیب کے ساتھ آپ صورتوں کی تلاوت کریں گے۔ صورت ملانے کے بعد آپ اللہ اکبر کہتے ہوئے رکوع میں جائیں گے، جس طرح رکوع کی تسبیح پڑھتے ہیں۔ سبحان ربی العظیم تسبیح پڑھیں۔ اس کے بعد پھر دونوں سجدے کریں گے، سجدے کی تسبیح پڑھیں گے۔ اس کے بعد اللہ اکبر کہتے ہوئے دوسری رکعت میں جب پہنچیں گے تو اب سب سے پہلے آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنی ہے۔ اس کے بعد پھر سورہ فاتحہ، پھر کوئی صورت ملا لیں اور اس کے بعد پھر رکوع کریں۔ رکوع سے کھڑے ہوں گے، سمیع اللہ لمن حمدہ۔ اس کے بعد دونوں سجدے کریں، سجدے کی تسبیح، ذکر و اذکار وغیرہ جس طرح پڑھتے ہیں ہم باقی نماز میں، اسی طرح اس کے بعد پھر قعدہ میں بیٹھیں گے اور التحیات، درود شریف اور دعا پڑھ کر دائیں اور بائیں سلام پھیریں گے۔ اس طریقے سے آپ نے 2 رکعت کر کے 20 رکعت نماز تراویح ادا کرنی ہے، یعنی صرف نماز تراویح کی نیت کریں گے۔ باقی نماز جس طرح ہم 2 رکعت نماز ادا کرتے ہیں اسی طرح 2 رکعت کر کے آپ 20 رکعت نماز تراویح ادا کریں گی، اور ہر 4 رکعت پر تھوڑی دیر کا وقفہ کرنا ہے۔ یہ نماز تراویح کا طریقہ ہے۔ اب ہم نماز وتر ادا کریں گے۔
اگر آپ تہجد پڑھنا چاہتے ہیں تو تہجد کے بعد پھر جب تہجد میں اٹھیں سحری کے وقت تہجد پڑھیں، اس کے بعد پھر نماز وتر ادا کر لیں۔ اگر اسی وقت پڑھنا چاہتے ہیں تو اس وقت بھی آپ پڑھ سکتے ہیں۔ تو یہ نماز تراویح پڑھنے کا طریقہ تھا۔ امید ہے کہ آپ کو میری باتیں سمجھ آ گئی ہوں گی۔ اگر ویڈیو سے آپ کو کچھ سیکھنے کو ملا ہے تو کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا۔ ناظرین، کمنٹ باکس میں اللہ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔ ویڈیو اچھی لگے تو چینل کو سبسکرائب کریں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔ خدا حافظ۔